अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तस्वीर में आपके साथ मैं हूं मेहरीन सब्तैन। आज के हम मौज़ूआत के बारे में आपको बताते चले जिन पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे मरदमशुमारी के हवाले से। जी हाँ, बहुत ही ज़रूरी है मरदमशुमारी इस मुल्क के लिए। क्या 2018 के इलेक्शंस मरदमशुमारी के बाद होंगे या क्या एक बार फिर से ये इलेक्शंस जो हैं इसके बगैर ही होंगे, ये हम ज़रूर जानना चाहते हैं। क्यों मरदमशुमारी अल्तबा का शिकार है, क्या वजूहात हैं, किसके मुफादात हैं, क्या कहानी है, ये आप ज़रूर जानिएगा। इसके बाद हम बात करेंगे नैब के हवाले से। जी हाँ, नैब की कार्रवाइयों पर जो हुकूमत का मौक़िफ़ है, जो अपोजिशन का मौक़िफ़ है, उस वक्त इनका जो मुत्तफ़िक़ का मौक़िफ़ है उस पर भी हम बात करेंगे। इसके बाद आखिर में हम ज़रूर बात करेंगे पंजाब पुलिस की। पंजाब पुलिस जिसकी मखदूस सूरत हाल पर हमने बात करनी है। गुज़िश्ता 2 हफ्तों के दौरान जितने अटैक्स हो चुके हैं पंजाब पुलिस पर, जी हाँ 3 मरतबा अटैक्स हो चुके हैं और एकदम से तेज़ी आई है दहशतगर्दी के इन वाक़यात में। ये सब क्या हो रहा है, क्या पंजाब पुलिस को उस तरह से इक्विप किया जा रहा है, वो कौन से अनासर हैं, इनके बारे में भी हम बात करेंगे। प्रोग्राम का आगाज करते हैं। सबसे पहले हमारा मौजू मरदमशुमारी के हवाले से हमने बात करी और इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में ज़ईम कादरी साहब मौजूद हैं और साथ ही साथ हमें लतीफ़ कोसर साहब ज्वाइन करेंगे। लतीफ़ कोसर साहब आप भी हमारे साथ मौजूद हैं, ज़ईम कादरी साहब भी यहाँ पे मौजूद है। ज़ईम कादरी साहब से ज़रा आगाज़ करते हैं। ज़ईम कादरी साहब, बहुत ही ज़रूरी है मरदमशुमारी। किस तरह से हम अपने मुल्क के रिसोर्सेज को डिवाइड कर सकते हैं, हम कैसे जान सकते हैं क्या होने जा रहा है और आपकी हुकूमत जो है उसका क्या स्टांस है इस पर? हम तो कन्विंस्ड और कमिटेड हैं कि हमने मार्च के महीने में ये सेंसस का अमल शुरू करना था और हम ये समझते हैं कि इसकी अहमियत मैं ये समझता हूँ किसी भी इकोनॉमिक सिस्टम में, स्पेशली एक अंडर डेवलप्ड इकोनॉमी में जो स्टेटिस्टिक्स अवेलेबल होती है उसके बाद आप प्रायोरिटाइज करते हैं चीज़ों को। हेल्थ, एजुकेशन, जॉब अपॉर्चुनिटीज़, ये तमाम चीज़ें डिपेंड करती हैं जब आपके पास एक डेटा अवेलेबल हो कि आपका सेंसस क्या है, क्या आपकी पॉपुलेशन है। और स्पेशली कंट्रीज लाइक पाकिस्तान जो हमारा ग्रोथ रेट है वो दूसरे ममालिक से बहुत ज्यादा है। अच्छा ठीक, हमें एक्चुअली इस पे काम बहुत जल्दी करना चाहिए। माजरत के साथ आपके माइक का थोड़ा सा इशू आ रहा है, ये थोड़ा सा टेक्निकल इशू है, हम इस बात को कंटिन्यू करेंगे आपसे, लेकिन इस वक्त हमारे साथ मौजूद है लतीफ़ कोसर साहब भी। लतीफ़ कोसर साहब, बहुत ही ज़रूरी है मरदमशुमारी। आपकी जानिब से तो अभी करारदाद भी सामने आ गई और मुश्तरका मुफादात काउंसिल में भी आप लोग कह रहे हैं कि हम इस इशू को उठाएंगे और ज़ोरदार तरीके से उठाएंगे। कितना एक ज़रूरी है हो जाना इन सेंसस का और किस कदर ज़रूरी आने वाले इलेक्शंस के हवाले से खास तौर पर? मैं समझता हूँ और बल्कि सभी दुनिया का जितने भी आप अगर बजटरी एलोकेशन देखें, जितने भी ममालिक हैं, अगर वो अपनी पॉलिसियाँ बनाएंगे, चाहे वो एजुकेशन होगी, चाहे वो हेल्थ होगी, चाहे वो इलेक्टोरल प्रोसेस होगा, जितने भी मामलात होंगे वो तमाम का दारो मदार जो है आपकी आबादी पर मुहित है। और हमारा चूंकि एक वफाकी निज़ाम का सिस्टम है और हम इकाइयाँ जो हैं पाकिस्तान की 4 इकाइयाँ भी हैं, उसमें आपका कैपिटल टेरिटरी भी है। उनका सेंसस बदकिस्मती से 98 के बाद आप देखिएगा अभी तक हम उसी सेंसस पे बैठे हुए हैं। आप किस तरह से मुल्क चला रहे हैं, मैं तो हैरान हो रहा हूँ कि ये हम मुसलसल, मैं अपने आप को भी उसमें मुर्द इल्जाम ठहराता हूँ। क्योंकि लतीफ़ कोसर साहब, आप लोग की हुकूमत में भी तो ये वक्त आया ना, 2011 में डिसाइड किया गया। अभी आप इनकी तो बात करेंगे, आप कहेंगे कि इनको आए हुए 2.5 साल हो गए, लेकिन आप लोग की हुकूमत में भी इस पर क्या हुआ? नहीं, मैं कहता हूँ हम सभी जिम्मेवार हैं। मैं ये उनको किसी को इल्जाम नहीं, मुर्द इल्जाम ठहरा रहा, मगर देखिए हम एक झटके हिसाब से, अजीब हिसाब से चल रहे हैं। देखिए सेंसस इतना लाजिम है इस मुल्क में। आपकी जितना फेडरल कंसोलिडेटेड फंड्स हैं उसमें से जो आपके बजटरी एलोकेशंस हैं, जो सूबों को आपने एनएफसी अवार्ड्स में जो उनको हिस्सा ये भी बहुत बड़ा सवाल है। बिल्कुल, वो भी दोबारा तारीख आ गई है एनएफसी अवार्ड्स की भी। वो भी इस आबादी की बुनियाद पर होते हैं जो आप हिस्सा सूबों को देते हैं नेशनल फाइनेंस कमीशन में, वो जो आप फेडरल कंसोलिडेटेड फंड से देते हैं, उस पर भी आबादी का दारोमदार काफी कदरे होता है। पिछली दफा हमने अलबत्ता जरूर उसमें जो है आबादी के अलावा हमने जो है अंडर डेवलप्ड एरिया और टेरिटरी को हमने शामिल किया था, वरना बलूचिस्तान तो 5। लेकिन फिर भी आपके वक्त में भी कुछ हो नहीं पाया। बताइएगा आप ज़ईम कादरी साहब कि क्यों नहीं हो पा रहा, किसके ऊपर जिम्मेदारी डाले, और अब भी नहीं होता तो 2018 के जो इलेक्शन है अगेन 98 के उस पर हम लोग चलेंगे। सैंक्टिटी नहीं रहेगी अगर ये सेंसस ना हो। बड़ी बात कर दी आपने। बिल्कुल। और मैं वाज़ेह तौर पर करूं कि जब आपके पास
آبادی کی کیلکولیشن ہی نہیں ہوگی تو کانسٹیچوئنسیز پہ جو ایک برڈن آئے گا. 5 لاکھ کا اگر آپ نے ایک فگر رکھا ہوا ہے فار نیشنل اسمبلی کانسٹیچوئنسی اور وہاں پہ 7 لاکھ یا 8 لاکھ ووٹرز ہیں تو پھر وہ تو ڈسٹرب ہو جائے گا. عرض یہ ہے کہ یہ سب سے امپورٹنٹ کام ہے. یہ نہیں ہوا تو زیادتی ہوئی پچھلے 17 برس میں, 10 سال بعد لازمی ہونا چاہیے. جس طرح کھوس صاحب کہہ رہے تھے, بالکل درست فرما رہے تھے کہ اس کی موڈیلٹیز پورے ملک کے نظام پر ڈائریکٹلی افیکٹ کرتی ہیں. ابھی کچھ ریزرویشنز آئی ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ان تمام ریزرویشنز کو ایڈریس کرے. ان کو ایڈریس کیے بغیر اگر کہیں بھی اس میں کہیں شائبہ بھی آیا کہ کوئی بھی ایک پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ ایگری نہیں کر رہی سے, تو یہ سارا عمل جیپٹائز ہو جائے گا. اور اس کے پچھلے سال مارچ میں ہونی تھی نا مردم شماری, آپ ہی کی حکومت میں. اس سال اپریل میں ہونی تھی. نہیں, لیکن پچھلے سال مارچ میں طے ہوا تھا کہ ہم نے اس سال اپریل میں کرنی ہے 2016 میں. ہم نے اس کے لیے اس بجٹ میں باقاعدہ پیسے بھی رکھے تھے. اور اب سندھ کی ریزرویشنز ہیں, کچھ بلوچستان کی ریزرویشنز ہیں. ہم ان ریزرویشنز کو دور کیے بغیر ان کو اس کو سینسس کو نہیں کروانا چاہتے, کیونکہ اگر یہ اس کی سینکٹیٹی پر کوئی انگلی اٹھ گئی تو پھر یہ سارا نظام جو وہ جیپٹائز ہو جائے گا. ہر کام کے لیے ہم فوج کو بلا لیتے ہیں, ہر کام کے لیے ہمیں فوج کی ضرورت ہے. ابھی آپ نے دوبارہ مانگ لیے, فوج مانگ لی, لیکن فوج نے بھی کہا کہ ہم اتنی بڑی تعداد میں ڈپلوائے نہیں کر سکتے کیونکہ ہم بزی ہیں ابھی بارڈرز پہ بھی اور جگہوں پر بھی. تو پھر کیا اس عمل میں کوئی اور دوبارہ سے رکن اندازی ہو جائے گی؟ اس میں صوبائی حکومتیں جو ہیں they will play their role. اور ایجوکیشن صوبائی حکومتیں تو کہتے ہیں نا ہمارے بندوں کو استعمال کریں, ان کو سیولینز کو. یہی وہ ڈسکشن ہے جو ہونی ہے. 29 کو مشترکہ مفادات کونسل کا ایک اجلاس جناب وزیر اعظم نے طلب کر لیا ہے. وہاں تمام معاملات جو ہیں, کل سندھ نے بھی اپنی ریزرویشنز رکھی ہیں, تو یہ تمام معاملات وہاں ڈسکس ہوں گے. 29 تاریخ کو انشاءاللہ تعالیٰ کوشش یہ کی جائے گی کہ ان کا حل نکالا جائے سب کی مرضی کے ساتھ, سب کی سیٹسفیکشن کے ساتھ. اچھا زعیم قادری صاحب, وہی آپ کی بات سیٹسفیکشن کے ساتھ, وہ تو کہتے ہیں کہ ہم سب کو اعتماد میں لیں. ان سب کو اعتماد میں کیوں نہیں ابھی تک لیا جا رہا؟ وہ تو ہو رہا ہے نا پروسیس. کب ہوئے گا مکمل؟ یہ 29 کو مشترکہ مفادات کونسل کی میٹنگ ہے نا جی, کونسل آف کامن انٹرسٹ کی میٹنگ ہے. اس 29 کو یہ تمام ریزرویشنز وہاں آئیں گی, اور انشاءاللہ حکومت کا یہ فرض ہے کہ ان کو نہ صرف سیٹسفائی کرے بلکہ ان کے ساتھ ان کو اس نہج پہ لے کے آئے. بالکل, انہیں بلکہ جو قرارداد جو انہوں نے ابھی ہے اس کو بھی سامنے رکھا جائے. کونسل صاحب, کیا ریزرویشنز ہیں آپ لوگوں کی, سندھ حکومت کی کیا ریزرویشنز ہیں؟ یہ تو کہتے ہیں کہ ہم مشترکہ مفادات کونسل میں بیٹھیں گے, سنیں گے, آپ سب کو آن بورڈ لیں گے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ مشترکہ مفادات کونسل میں آپ کی بات سنی جائے گی, اور وہ تمام باتیں جو آپ نے اپنے قرارداد میں پیش کی ہیں ان سب کو بھی سنا جائے گا, ملحوظ خاطر رکھا جائے گا؟ دیکھیے قادری صاحب کو پتہ نہیں ہے, یہ مفادات کونسل میں ابھی تک تو اس ایجنڈے پر ہی سرے سے نہیں ہے. یہ البتہ قائم علی شاہ صاحب ہمارے چیف منسٹر اس کو یقیناً ریز کریں گے, اور امید ہے کہ چلیں ایجنڈے کے علاوہ بھی اس کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے, اور میں توقع کرتا ہوں کہ اسے ڈسکس کیا جائے گا. لیکن ہم کسی قیمت پر اسے مؤخر ہونا نہیں چاہتے کہ یہ جو ہے اور التوا میں پڑ جائے, التوا میں چلا جائے. ہم یہ یقیناً چاہیں گے, لیکن ظاہر ہے کہ چونکہ چاروں صوبوں پر جو ہے کہ تحفظات اپنی جگہ ہیں, مگر ہم نے جو سلوشن دیا ہے وہ بہترین ہے کہ جہاں تک سینسس ہے, کیونکہ سینسس ظاہر ہے کہ صوبوں کی بنیاد پر, آبادیاں تو ساری صوبوں میں ہی ہیں نا جی, تو صوبوں کے جس صوبے میں آپ مردم شماری کروانے جا رہے ہیں اسی صوبے کے صوبائی حکومت کے ذمہ داری ہونی چاہیے, اور انہی کے عملے کے ذریعے جو ہے, اور فوج جو آپ نے کہا, فوج صرف ان کی سیکیورٹی کے لیے نگرانی کے طور پر جائے گی. فوج نے یہ نہیں کہ سینسس میں مردم شماری انہوں نے جو ہے انسانوں کی ہنٹ یا ہاؤسز ہنٹ کرنے, یہ فوج کا کام نہیں ہوگا. حکومت تو یہ کہہ رہی ہے نا, فوج اگر اویلیبل ہوگی تبھی اس پروسیس کو ہم لے کر چلیں گے, تو فوج تو اتنی اویلیبل ہو نہیں سکتی نا. دیکھیں سیکیورٹی کے لیے وہ پولیس, سیکیورٹی کے لیے چاہے وہ صوبے کی پولیس ہو, چاہے معاونت میں رینجرز ہوں یا جو ہے ایف سی ہو, کوئی چیزیں ہوں, اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. دیکھیں بلوچستان میں آپ نے ایک ایسے ایریا میں بھی جانا ہے جہاں یقیناً یہ فورس میجورٹی کی پوزیشن ہے, تو اس لیے جہاں جہاں ضرورت ہوگی یقیناً وہاں میں مجھے ایسی کوئی مجھے شائبہ نہیں ہے کہ اگر فوج اس طرح اویلیبل نہیں ہوتی تو کیا پھر بھی یہ پروسیس ہو جائے گا؟ ذرا اس کو کلیئر کر دیں. دیکھیں بیوی, میں تو ایک سردار صاحب نے فرمایا کہ ایجنڈے پہ نہیں ہے, غالباً یہ سن نہیں پائے یا ان کی نظر سے نہیں گزری. پرویز رشید صاحب نے باقاعدہ اس بات کا اعادہ کیا کہ یہ ایشو ایجنڈے پر ہے
काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट पे। ज़हीम कादरी साहब, मैं थोड़ा सा ऐड इन कर दूं कि हुकूमत ने जो रिक्वेजिशन दी है उसके मुताबिक 1,67,000 फौजियों की दरख्वास्त की गई है, ठीक है, और उतनी फौज ने कह दिया कि वो नहीं अगर प्रोवाइड कर सकते, फिर क्या होगा? नहीं, फिर ये होगा कि फिर बहरहाल आपको जो प्रोसेस शैल कंटिन्यू, नो, प्रोसेस मस्ट कंटिन्यू, रास्ता नहीं है इसके बगैर भी। या आप जो स्टेटिस्टिक्स की बात कर रही है ना, एलोकेशन ऑफ फंड्स की बात कर रही हैं, आपको इल्म ही नहीं है कि आपके यहाँ क्या अवेलेबल पॉपुलेशन है और उसकी ग्रोथ रेट क्या है, तो आप स्टेटिस्टिकली डेवलपमेंट बजट्स को बाइफिकेट करके तालीम, हेल्थ और दीगर महकमों पे नहीं लेके जा सकते। आपके पास फिगर्स ही नहीं है। जो कुछ हम कहते हैं ना, मस्ट कंटिन्यू, लेकिन हमें कंटिन्यू होता भी अनकरीब में दिखाई नहीं दे रहा। देता हूँ कि हुकूमत इस पे बहुत ज्यादा कन्विंस्ड है एंड वी विल मेक श्योर 2018 के इलेक्शन मर्दमशुमारी के बाद होने चाहिए। अगर नहीं होंगे तो उनकी एंटिटी जेपटाइज हो जाएगी। चलिए ठीक है, डिले की रिस्पॉन्सिबिलिटी नून लीग पे आएगी। लाजमी। ठीक है जी। लतीफ कोसा साहब, देखिए, इसमें जब तक आप नादरा के अमला में भी आप सूबाई जो है रिप्रेजेंटेशन नहीं देते, आपके पास नेशनल आइडेंटिटी कार्ड की बुनियाद पर, देखिए बहुत बड़े मसले हैं। मसलन सिंध में जो है इन्फ्लक्स ऑफ बाहर से इन्फ्लक्स जो है, चाहे वो फॉरेनर्स का की शक्ल में अफगानिस्तान के, सिंध में नहीं है, पंजाब में भी है, बलोचिस्तान में भी है, केपीके में भी है, अफगानियों का बहुत बड़ा इन्फ्लक्स है। अब जी, आप ठीक कहा आपने, इसीलिए ये बहुत गंभीर मसला है, लेकिन इसको सुलझाया जा सकता है और इसमें अगर अज़्म हो, आपका पॉलिटिकल विल हो, तो उसमें मैं समझता हूँ हो जाएगा और होना चाहिए। हमें सबको मिल बैठकर इस मामले में हमें देखना चाहिए कि जो जिस सूबे का बासी है उस सूबे में बिल्कुल रहे। पाकिस्तान सभी का साझा है, पाकिस्तान किसी एक सूबे की मलकियत नहीं है, और इसी तरह हम एक सूबे से दूसरे सूबे में निकाल के फेंक भी नहीं सकते हैं और ना फेंकना चाहिए किसी को। इसलिए जहां आपने रोजगार फराहम किए हैं, मुहैया किए हैं, वहां आपने ये भी देखना है कि आप उसको डिस्टर्ब भी नहीं करेंगे। आप देखें, सिंध में मसलन अर्बन रूरल डिवाइड है, और शायद यहाँ पंजाब में भी, हमारी सदर्न पंजाब में और यहाँ की जो अर्बन डिवाइड भी है, तो वहाँ तो कोटा, सर्विसेज कोटा भी वहाँ फिक्स्ड है इस बुनियाद पर कि आपके अर्बन और रूरल डिवाइड में। अब यहाँ ये इन चीज़ों तमाम को आपको सुलझाना पड़ेगा ताकि आप कौमी स्पिरिट लेकर चलें, बजाय इसके कि हम ये बताइए 2011 की जो खाना शुमारी है उसमें फिर क्या मसला हुआ था? 2000 देखिए, उस वक्त जो है आपकी जो सूरत हाल थी हमारे काफ़ी इलाकों में ऐसी थी जहां आप के लिए जो है दहशत गर्दी इतनी नासूर की तरह फैली हुई थी कि आपके लिए दिक्कतें थी वहां। अब आपके बलूचिस्तान के इलाकों में, केपीके के इलाकों में, काफ़ी सारे इलाकों में आपके बहुत ज़्यादा दिक्कतें थी। अब ये तो आप करवाने से रहे कि आप सिर्फ पंजाब में करवा दें और बाकी सूबों में ना करवा पाएँ, तो इसलिए आपको यकीनन ये था कि हम आहंगी चाहिए थी और सारे मुल्क में बैक वक्त आपको को है मर्दमशुमारी करवाना मकसूद थी, और इसलिए अब इस वक्त हालात जो है बिल्कुल साजगार भी हैं। क्या ये भी एक बड़ी वजह है मर्दमशुमारी का सिंध में ना हो पाना कि वहां पे जो बढ़ती हुई आबादी है और उसकी वजह से जो रिसोर्सेज पे एलोकेट करने पड़ेंगे? अगर हम एनएफसी के हवाले से भी बात करते हैं, सिंध को उसका असल हक देना पड़ जाएगा। देखिए, ये बात तो सिंधी हमारी क़यादत ने और सिंधी सारी, चूंकि 25 सियासी जमातें थीं जिसमें सिंधी कौम परस्त भी मौजूद थे, उन्होंने इन चीज़ों का इजहार किया है, मगर मैं फिर इस तासबियत में मैं नहीं जाना चाहता, ना मैं पढ़ना चाहता हूँ। मैं तवक्को करता हूँ कि हम इसको अपनी कौमी ताकत में इसको इस्तेमाल करें, बजाय इसके कि हम इसको मज़ीद तफर्रकों में बंटवारा कर दें। पहले ही हमारा बहुत ज़्यादा बंटवारा, बड़ी अच्छी बात की आपने लतीफ कोसा साहब, बड़ी अच्छी बात की। ज़हीम कादरी साहब, उन्होंने तो बहुत अच्छी पॉजिटिव बात की है। जो करारदाद में उन्होंने बातें सामने रखी हैं जिसमें उनका ये कहना है कि 1 माह के अंदर इसे कराया जाए, साथ ही साथ गवर्निंग काउंसिल में तमाम सूबों को बराबर की नुमाइंदगी दी जाए, और जो बाकी बातें भी हैं वो भी क्वाइट रीजनेबल है। इन सब बातों को आप लोग जरूर सामने रखेंगे, उन्हें एक्सेप्ट करेंगे? न सिर्फ रखेंगे बल्कि इनमें से बहुत सारी बातें तो इतनी इंपॉर्टेंट हैं कि उनको माना जाना चाहिए, और ऑब्वियसली हर सूबे को उसका राइट मिलना चाहिए और हर सूबे का ये हक है। लेकिन मैं फिर यही कहूंगा कि वहां पे सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो अर्बन और रूरल डिवाइड का और कोटा सिस्टम का है। मैं किसी सियासी जमात को सपोर्ट या निगेट नहीं कर रहा हूँ, वहां पे ये जो कोटा सिस्टम है वो एक बहुत बड़ा इशू है। जब तक आप वहां पे कोटा सिस्टम नहीं खत्म करेंगे तब तक ये काम वहां पे, हुकूमत का क्या स्टांस है? हुकूमत क्या करना चाहती है? अभी भी तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट का सब्जेक्ट है ना। नहीं, आप लोग क्या सोचते हैं, इस पे आपका नजरिया क्या है? वी आर वेरी क्लियर कि हम चाहते हैं कि सेंसस हो, हर एक फर्द जो है उसको जांचा और गिना जाए,
اور اس کے بعد پالیسیز بناتے وقت ان اسٹیٹسٹکس کو استعمال کیا جائے تاکہ ملک کی پالیسیز جو ہیں وہ بہتر طریقے سے اور جس کو کہتے ہیں بہت طاقتور ہوں. اگر آپ کو فگرز نہیں ہوں گے تو آپ کی کوئی بھی پالیسی چاہے کتنی ہی زیادہ بہترین مائنڈز نے نہ بنائی ہو وہ کارگر ثابت نہیں ہو سکتی کیونکہ آپ کے پاس نفوذ کی کیلکولیشن ہی نہیں. چلے ٹھیک ہے، لیکن عظیم قادری صاحب آخری سوال کہ مردم شماری کو اکٹھے کروائے جانا کیوں ضروری ہے؟ مرحلہ وار کیوں نہیں کرایا جا سکتا؟ ٹو میک اٹ ایزیئر. دس کین بی obtained، یہ کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے جی، اگر تمام فریق اس پہ راضی ہوں تو اس میں کوئی عرض نہیں جی ہے. کوثر صاحب، اکٹھے کروانا چاہیے یا مرحلہ وار کرانا چاہیے؟ دیکھیں کوئی مذائقہ نہیں ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگلے الیکشن سے پہلے ہر صورت میں اس کو مکمل ہو جانا چاہیے، بلکہ اسی اگر آپ اس میں سمجھتا ہوں بجٹ سے ہی پہلے کر لیں تو کوئی اس میں مذائقہ نہیں ہے، لیکن اگر اکٹھے ہو جائے تو اس میں کیا حرج ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی ایسی ناممکن ہے یا مشکل بات ہے. بہت سے ریزنز دیے جاتے ہیں نا اس کے اکٹھے کروانے. اور دیکھیے ہیومن ریسورس موجود ہے ہمارے پاس، مین پاور موجود ہے الحمدللہ. چاروں جو صوبائی حکومتیں ہیں وہ اس پر پرعزم ہیں اور وفاق بھی اس میں معاونت کر رہا ہے، تو پھر اس میں کون سا ایسا چیز ہے؟ دیکھیے نادرا کو آپ کے پاس شناختی کارڈ پہلے ہی بنے ہوئے ہیں، تقریباً آپ دیکھ لیں کتنی پاپولیشن، ساری پاپولیشن جو ایڈلٹ آپ کی پاپولیشن ہے اس کے بنے ہوئے ہیں. تو نادرا کے آپ اس کو استعمال کیجئے گا. آپ CNIC جو آپ کا جو کمپیوٹرائز نیشنل آئیڈینٹی کارڈ ہے اس پر پتے بھی لکھے ہوئے ہیں، ایڈریسز بھی لکھے ہوئے ہیں، ان کا سب کچھ لکھا ہوا ہے. آپ نے اس کی ری ویریفیکیشن کرنی ہے. اس میں کون سی راکٹ سائنس ہے ایسی، سوائے اس کے کہ آپ گھر گھر جائیے گا اور اس کی تصدیق کر لیجئے گا. جو آلریڈی موجود ہیں ان کو اسی طریقے سے آپ چلنے دیجئے گا، جو رہ گئے ہیں نہیں ہیں ان کو آپ جو ہے بالکل اندراج بھی کیجئے گا، ان کو نیشنل آئیڈینٹی کارڈ بھی ایشو کر دیں. تو اس میں کون سا ایسا راکٹ سائنس ہے اور کون سا ایسا لمبا عمل ہے جو نہ ہو پائے اور اس کو. ٹھیک ہے جی لطیف کوثر صاحب، آپ کا بہت شکریہ. عظیم قادری صاحب آپ شکریہ. آج ہمیں اپوزیشن اور حکومت جو ہے دونوں ایک ہی پیج پر نظر آ رہے ہیں. مردم شماری ضرور ہونی چاہیے ان کا یہ کہنا ہے، لیکن نون لیگ کے بہت سے ایسے ہیں سیاستدان جن کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایک ہی گو میں ہونی چاہیے. اس کی کچھ وجوہات جو بیان کی جاتی ہیں وہ بھی بڑی اہم ہے، لیکن جو مورل آف سٹوری ہے وہ یہ ہے کہ مردم شماری بہت ضروری ہے. اس کے بغیر 2018 کے الیکشنز جو ہیں ان کے کوئی معنی نہیں ہوں گے، یہ کہنا ہے عظیم قادری صاحب کا. ناظرین یہاں پہ ہم بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو ہم نے نیب کے حوالے سے ضرور بات کرنا ہے. نیب کی کارروائیاں اس پر جیسے کہ ہم نے پہلے کہا کہ حکومتی رد عمل اور اس کے بعد اپوزیشن کا رد عمل اور پھر ان کا متفقہ جو ایک رد عمل ہے اس پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ ویلکم بیک. ناظرین، قوموں کی ترقی میں ادارے بہت اہم ہوتے ہیں. شخصیات تو آتی جاتی رہتی ہے لیکن ادارے قائم رہتے ہیں. عام تاثر یہ ہے کہ جب تک سندھ میں نیب اپنی کارروائیاں کرتا رہا تو حکومت کی جانب سے تو خاموشی رہی، لیکن جیسے ہی بات ان پر آئی تو ان کی طرف سے یہ کہا جانے لگا کہ احتساب کے اداروں کو استعمال کر کے جمہوریت پر وار کیا جا رہا ہے، جبکہ جمہوریت کو تو احتساب کی بہت ضرورت ہوتی ہے. بہت ہی عجیب و غریب سا یہ معاملہ ہے. نیب پر چڑھائی کی نواز شریف صاحب نے تو FIA پر چڑھائی کر دی آصف علی زرداری صاحب نے، اور یوں ایکا ہو گیا پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا اختیارات کم کرنے کے حوالے سے FIA اور نیب کے. یہ تمام تر معاملہ کیا ہے اس پر ہم بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے دفاعی تجزیہ کار طلعت مسعود صاحب اور ہمارے ساتھ سینئر اینالسٹ مظہر عباس صاحب موجود ہیں. طلعت مسعود صاحب، پہلے تو یہ بتائیے کہ ہمارے ملک کا یہ کیا نظام ہے؟ یہ کیا ہوتا ہے کہ جب بھی کچھ احتساب کا عمل شروع ہوتا ہے تو تمام سیاسی پارٹیز جو ہے وہ اکٹھی ہو جاتی ہے شاید اپنے مفادات کے لیے؟ میرے خیال میں یہ صرف سیاسی پارٹیز کی ہی رویہ نہیں ہے، بلکہ آپ نے دیکھا کہ تمام جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں ان کا یہی رویہ ہے کہ آپ دوسرے کا تو احتساب کر سکتے ہیں لیکن اپنا احتساب جب شروع ہوتا ہے تو پھر تکالیف شروع ہو جاتی ہیں. تو ہم نے شروع سے پاکستان کی تاریخ آپ دیکھ لیں کہ دوسروں کا احتساب ہوتا رہے گا، نہ احتساب کبھی نہیں ہوگا. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ جو قانون کی بالادستی ہے وہ سب پر لاگو نہیں ہے.
اور یہ جو ایک ہماری روایت بن گئی ہے اور جو کہ بالکل منفی ہے تمام دنیا کے جو اصول ہیں اس کے لحاظ سے، اسلام کے اصول ہیں، جمہوریت کے اصول ہیں، ایک اچھی حکومت گورننس کے اصول ہیں، اس کے بالکل برخلاف ہے۔ تو میرے خیال میں ہمیں اور میڈیا کا بھی اس میں بڑا رول ہے اور سول سوسائٹی کا، کہ میرے خیال میں اس بات پر بڑا زور دیا جائے کہ نیب جو ہے یا جو بھی ادارہ اکاؤنٹیبلٹی کا ہے اس کو تمام جتنے بھی ادارے ہیں، چاہے وہ سیاسی ہوں، جوڈیشل ہوں، عسکری ہوں، بیوروکریٹس ہوں، سب پر اسی طریقے سے لاگو ہونا چاہیے۔ یہ جب تک آپ اصول نہیں بنائیں گے، آپ دیکھیں گے کہ ملک میں اس قسم کی ترجیحیں رہیں گی کہ ہم آپ کا تو کر سکتے ہیں اکاؤنٹیبلٹی، لیکن جب اپنی بات آئے گی تو پھر کہیں گے کہ جی وہ ہم خود ہی کر لیں گے، یا ہم ایسا اس طریقے سے کریں گے کہ پھر آپ کو شاید نہ ہو، ہم خود ہی اندرونی لحاظ سے کر لیں۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ختم ہونی چاہیے اگر پاکستان واقعی میں پیش رفت کرنا چاہتا ہے۔ بالکل درست کہا آپ نے طلعت مسعود صاحب، اصولی موقف تو یہی ہونا چاہیے۔ مظہر عباس صاحب، جس طرح بھی آغاز میں نے بات کی کہ جب نیب پر نواز شریف صاحب چڑھائی کرتے ہیں تو ایف آئی کے حوالے سے آصف علی زرداری صاحب کی آواز بلند ہوتی ہے اور یوں یہ دونوں پارٹیز جو ہے وہ اکٹھی ہو جاتی ہیں، اور یہ اکٹھا ہونا کیا آپ کہیں گے یقیناً نیب اور ایف آئی اے کے جو اختیارات ہیں انہیں محدود کرنا، دوسرے الفاظ میں احتساب کے عمل کو غیر شفاف بنا دینے کے لیے؟ دیکھیے، ابھی تو کوئی ایسا اقدام نہیں ہوا کہ جس کی بنا پہ ہم یہ کہیں کہ نیب کے اختیارات کو محدود کر دیا گیا ہے۔ ہاں، یہ ضرور ہے کہ وزیر اعظم کے بیان سے ایک تشویش ضرور سلسلے میں ابھری ہے، اور وزیر اعظم کو یہ بیان دینا تھا یا نہیں دینا چاہیے تھا، اس پر بحث ہو چکی ہے۔ زیادہ تر لوگوں کا خیال ہے کہ ان کا یہ بیان غیر ضروری تھا، اور ملک کے وزیر اعظم کو اداروں کے بارے میں، چاہے اس کے بارے میں ان کے جتنے بھی تحفظات ہوں، ان کو پبلکلی اس طرح کی گفتگو نہیں کرنی چاہیے تھی۔ اور اس کے بعد جو ان کے وزراء اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے جس طرح بیانات دیے ہیں، اس سے معاملہ اور بھی بگڑ گیا ہے۔ بدقسمتی سے انہوں نے احتساب کے عمل کو جو ہے وہ صحیح، لیکن اصلاحات لانے کے حوالے سے ایک فیصلہ تو کیا گیا ہے نا، یہ تو کہا گیا۔ اچھا، مظہر عباس صاحب کی کال ڈراپ ہو گئی ہے، اس پہ ہم ان سے بھی بات کریں گے۔ طلعت صاحب، ابھی مظہر عباس صاحب نے کہا لیکن اصلاحات لانے کے حوالے سے ایک فیصلہ کیا گیا، اور ساتھ ہی ساتھ کمیشن جو ہے وہ ایف آئی اے کی کارروائی کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بنانے کا بھی ایک فیصلہ کیا گیا، جس پر اب مولا بخش چانڈیو صاحب بھی کہتے ہیں اور خورشید شاہ صاحب بھی کہتے ہیں کہ حکومت اس موقف سے بھی پیچھے ہٹ گئی ہے۔ تو اس کی وجہ بظاہر کیا ہو سکتی ہے؟ دیکھیے، میرے خیال میں جب حکومت کے اوپر میرے خیال میں کسی قسم کے الزامات آتے ہیں یا وہ اسکروٹنی پہ ہوتے ہیں تو پھر وہ ایک دفاعی پوزیشن لے لیتے ہیں۔ یہ بہت ہی غلط بات ہے اور یہ ایک بڑی غلط روایت پاکستان میں شروع سے ہوئی ہے کہ حکومت جو ہے وہ کسی صورت میں اپنے آپ کو اکاؤنٹیبلٹی کے دائرے میں لانا نہیں چاہتی۔ تو یہ میرے خیال میں موقف جو ہے وہ ختم ہونا چاہیے، اور جیسے آپ نے پہلے بھی یہی کہا، ہم کہتے ہیں کہ نہ صرف حکومت بلکہ تمام ادارے، میں تو یہ کہتا ہوں بار بار کہ ان کو ہر وقت جو ہے احتساب کے دائرے میں رہنا چاہیے، اور جب تک احتساب کا دائرہ وسیع نہیں ہوتا ہے اور سخت نہیں ہوتا ہے، آپ دیکھیں گے کہ پاکستان میں کبھی بھی کرپشن ختم ہی نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ جب تک ادارے مضبوط نہیں ہوں گے۔ یہ موقف ہے حکومت کا کہ نیب میں اصلاحات ہونی چاہیے اور نیب کے ناخن تراشنے چاہیے، جیسا کہ کہا گیا پرویز رشید صاحب کی جانب سے۔ تو کیا حکومت اور فوج اس حوالے سے، نیب کے حوالے سے، نیب کی کارروائیوں کے حوالے سے ایک پیج پر ہے؟ جی، یہ تو ہمیں نہیں علم ہے کہ کس حد تک ان کی یگانگت ہے، لیکن دیکھیے ہر ادارہ جو ہے اس میں ترمیم تو آ سکتی ہے، لیکن ترمیم جو ہے وہ ایک مثبت راستے کی طرف جا رہی ہے یا منفی راستے کی طرف جا رہی ہے؟ کیا آپ ان کے ہاتھ مضبوط کر رہے ہیں یا آپ ان کے ہاتھ کمزور کر رہے ہیں؟ یہ بات ہے۔ تو اگر یہ اس میں ترمیم ایسی ہوتی ہے جس سے کہ ہاتھ مضبوط ہوتے ہیں اور انصاف جو ہے وہ ایک برابر طریقے سے ہوتا ہے، اور ایک یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ کسی ادارے کو اتنے پاور نہیں دینی چاہیے کہ آپ اس کو بالکل، یعنی وہ خود اکاؤنٹیبل نہ ہو۔ یہ ایک بہت بڑا اصول ہے دنیا میں اور جمہوریت کا اصول ہے،
اور میرے خیال میں یہ ضرور ہے کہ یہ نیب کو جس طریقے سے فوج نے یہ امپلیمنٹ کیا تھا اور انہی کے زمانے میں آیا ہے جنرل مشرف کے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں اس کی ترمیم ضرور ہے کہ کوئی بھی ادارہ، چاہے وہ نیب ہو یا کوئی ادارہ ہو، وہ بھی میرے یعنی قانون کی بالادستی سے اونچا نہیں ہے، قانون کی بالادستی سے اوپر نہیں ہونا چاہیے. صحیح کہا آپ نے. ہمارے ساتھ مظہر عباس صاحب دوبارہ ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں. مظہر عباس صاحب، یہ ذرا واضح کر دیجیے گا کہ جو جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے بات کی گئی تھی FIA کے حوالے سے، پہلے تو چودھری نثار صاحب نے کہا کہ قائم کیا جائے گا، اب وہ مولا بخش چانڈیو صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس موقف سے اب حکومت پیچھے ہٹ گئی ہے. اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ کیا حکومت نہیں چاہ رہی کہ احتساب کا عمل جو ہے وہ پورا کیا جائے، دوسری جو پارٹیز ہیں ان کو بھی سنا جائے، ہر جگہ پہ برابر کا احتساب ہو؟ نہیں دیکھیے، وہ جوڈیشل کمیشن تو دوسری بات ہے، یہ احتساب کے حوالے سے، نیب کے حوالے سے تو FIA کے حوالے سے تو ہے نا جی. FIA کے حوالے سے جو چودھری نثار صاحب نے کہا تھا، اس کے جواب میں انہوں نے آصف علی زرداری صاحب کے بیان کے حوالے سے انہوں نے بات کی تھی. سندھ حکومت نے اس کا ویلکم کیا. کل چودھری نثار صاحب کی پریس کانفرنس سے اندازہ یہ ہوا کہ وہ شاید اس طرح کا جوڈیشل کمیشن بنانے کو تیار نہیں ہے. وجہ کیا ہو سکتی ہے مظہر عباس صاحب اس کی؟ دیکھیے، اس کی بنیادی وجہ تو چودھری نثار صاحب خود بتا سکتے ہیں، لیکن لگتا یہ ہے کہ ان کو غالباً جو ہے اس میں خدشات یہ ہیں کہ اس سے بہت سی تحقیقات جو ہیں وہ متاثر ہو سکتی ہیں اور اس میں مزید تاخیر ہو سکتی ہے. لیکن اگر وہ کمیشن بنانے کے بجائے زیادہ بہتر ہوتا، اور چودھری نثار صاحب میرا خیال ہے ان کی انٹیگریٹی پر سوال نہیں اٹھ سکتا، لیکن جو بعض اوقات انہوں نے چیزیں کی ہیں اس سے بڑا تعجب ہوا ہے. مثلا وہ بہت آرام سے جب وزیر اعظم کی ملاقات ہوئی تھی وزیر اعلیٰ سندھ سے، اس کے بعد وہ کراچی آ سکتے تھے، چاہے ان کو وزیر اعظم نے کہا ہو یا نہیں کہا. آپ نے درست کہا. ہمارے سیگمنٹ کا وقت ختم ہو گیا ہے. آپ کا بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے. طلعت، آپ کا بھی بہت شکریہ. احتساب کے اداروں کے خلاف عام تاثر یہ ہے کہ وہ لوگ باتیں کر رہے ہیں جو شاید احتساب کے دائرے میں آتے ہیں اپنی بے قاعدگیوں کی وجہ سے. بہت ہی ضروری ہے کہ احتساب ہو. وہ تمام ممالک جنہوں نے ترقی کی، وہاں پر احتساب کا عمل جب زوردار طریقے سے شروع ہوا تبھی وہاں پر ترقی ممکن ہوئی، اور یہی ترقی پاکستان میں بھی اس وقت ہو سکتی ہے جب احتساب کا عمل جو ہے وہ مکمل طور پر شفاف ہو اور احتساب کا عمل جو ہے اسے جاری رہنے دیا جائے. یہاں پہ ناظرین ہم بریک لیں گے، اور بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے پنجاب پولیس کے حوالے سے، دہشت گردی کی بڑھتی ہوئی وارداتیں، اور پنجاب پولیس جو ہے اس وقت کتنی ویل اکوپڈ ہے اور کیا مسائل ہیں اور کیا ان کی جو خرابیاں ہیں ان کو بھی ذرا ہم سامنے لے کر آئیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. گزشتہ 2 ہفتوں سے پنجاب پولیس مسلسل دہشت گردی کا شکار ہے. اس کی وجہ کیا ہے یہ تو ہم ضرور جانیں گے، لیکن ساتھ ہی ساتھ پنجاب پولیس کی حالت زار پر بھی ہم نے بات کرنی ہے. ہم نے جاننا ہے کس طرح سے اکوپ کیا جا رہا ہے پنجاب پولیس کے اہلکاروں کو. وہ اہلکار جو فرنٹ پر ہوتے ہیں، وہ اہلکار جو دشمنوں کی، دہشت گردوں کی گولیوں کو اپنے سینوں پر جھیلتے ہیں، انہیں کس طرح سے اکوپ کیا جا رہا ہے، ان کے مسائل کیا ہے، اور پنجاب پولیس کی جو کارکردگی ہے اس پر کیا چیزیں انفلوئنس کر رہی ہیں، یہ ہمارا بہت ہی اہم سوال ہے. ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہے ہمارے نمائندے عثمان بھٹی، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہے ڈاکٹر اشرف، آپ DIG آپریشنز ہیں. حیدر صاحب آپ سے آغاز کر لیتے ہیں. ذرا یہ بتا دیجیے کیا وجہ ہے اس قدر بڑھتی ہوئی دہشت گردی کی وارداتوں کی؟ کیوں اس وقت پنجاب پولیس جو ہے اس پہ اتنا زیادہ وہ نشانے پر آئی ہوئی ہے؟ تھینک یو ویری مچ. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے 6-8 ماہ میں کافی لل پیریڈ تھا، اور اس میں اس کی مین وجہ یہ تھی کہ پنجاب پولیس نے اور لاہور پولیس نے کافی حد تک چیزوں کو کرٹیل کیا تھا. ہم نے ان کے گینگز بھی بسٹ کیے تھے، ان کو اریسٹ بھی کیا تھا. کافی سارے لوگ جو ہیں ان کے ساتھ مقابلے بھی ہوئے تھے جس میں پولیس والے شہید اور زخمی بھی ہوئے تھے. ہم نے ان کے گینگز جو ہیں بریک کر لیے تھے. اب دوبارہ یہ ایک ایسا لگ رہا ہے ایک سرج آئی ہے. اوبویسلی پولیس ایک مین فرنٹ فورس ہے. پولیس کو اٹیک کر کے، پولیس کو شہید کر کے شاید وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس قوم کا مورال ڈاؤن کر لیں گے، تو ایسا ہرگز نہیں ہے. لیکن اوبویسلی پولیس ٹارگٹ ہوئی ہے. پبلک سے انٹریکشن ہمارا سب سے زیادہ ہوتا ہے. ہم اس کو ایک ریاکشن کہہ سکتے ہیں. عثمان، یہ تو چلے سب ہو رہا ہے، دہشت گردی کی وارداتیں بڑھی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ پنجاب پولیس کے وہ اہلکار جو فرنٹ پر ہیں اور جنہیں ان تمام چیزوں کو جھیلنا ہے، ان کے مسائل کیا ہے، ان کے پرابلمز کیا ہے، انہیں ویل اکوپ کیا گیا ہے، کس طرح کے ہتھیار ہیں، کیا کچھ موجود ہے، کیا نہیں
मौजूद? जी, पंजाब पुलिस का जो बजट है ना, पंजाब का वो 82 अरब रुपए बजट है। पहले तो ये पूछा जाए कि पंजाब का अगर 82 अरब बजट है तो वो एहलकारों पर किस तरह लगाया जा रहा है, और पंजाब पुलिस की जो तादाद है वो 1,82,000 किस है। तरह लगाया जा रहा है? बस ज्यादातर तो ये सैलरीज में बजट चला जाता है, और जो सीनियर पुलिस ऑफिसर्स हैं अब तो उनके लिए बुलेट प्रूफ गाड़ियां भी आ रही हैं, मगर जो एहलकार है वो शहीद हो जाता है। एहलकार के पास ना तो बुलेट प्रूफ जैकेट है, ना उसके पास लेटेस्ट वेपन है। पंजाब पुलिस का जो बुलेट प्रूफ जैकेट ही नहीं है, बुलेट प्रूफ इस वक्त मैदान में बगैर हथियार के पूरे निहत्था पंजाब है। में पूरे पंजाब पुलिस के पास जो जैकेट्स की तादाद है वो 20,000 है, मगर जिसमें से कारामद है जो एक्टिव है जैकेट्स वो 12,000 तादाद बनती है। लाहौर पुलिस के पास इस वक्त सिर्फ और सिर्फ 1400 बुलेट प्रूफ जैकेट्स हैं। अब आप ये देखेंगे जब दहशतगर्द अटैक करता है तो पुलिस वाले के पास कुछ होते ही नहीं है, वो किस तरह अपने आप को तहफ्फुज करे, ना उसके पास लेटेस्ट वेपन है। अब जो वेपन की तादाद आप यहां से अंदाजा करें कि लाहौर पंजाब पुलिस की तादाद 1,82,000 है, और इनके पास पूरा वेपन की जो तादाद है ना वो 40,000 है, और लाहौर पुलिस के पास जो असले की तादाद वो तकरीबन 8,000 है। अब इनके पास लेटेस्ट वेपन नहीं है, असले की क्लीननेस नहीं होती, कोई सफाई नहीं होती। बहुत दफे ऐसे वाकयात हुए हैं कि दहशतगर्द अटैक करें और पुलिस एहलकार जब फायरिंग करने की कोशिश करता है तो उसे चैम्बर ही नहीं खींचा जाता। अब ये अंदाजा अब यहां से कर सकते हैं कि अगर पुलिस के पास कितनी एक्विप्ड है ये पुलिस। ठीक है, अच्छा ये हैदर साहब, ये तो बहुत ही तशक्क है, यानी कि शहरियों की हिफाजत पर जो मामूर है वो ही इंतहाई गैर महफूज है, उसके पास तो असलहा ही नहीं, उसके पास बुलेट प्रूफ जैकेट्स ही नहीं। मैं उस्मान की जो फाइंडिंग्स हैं उनसे एग्री नहीं करता। अच्छा, इस शहर को और इस सूबे को हमने प्रोटेक्ट किया हुआ है, हम कस्टोडियन हैं लॉ एंड ऑर्डर के, हम लोगों की जान माल और इज्जत के मुहाफिज हैं। तो ऐसा नहीं है कि हम बगैर किसी इक्विपमेंट के खड़े हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारी रिजॉल्व मौजूद है। अब ये देखें पंजाब में और लाहौर में ये काम सिर्फ और सिर्फ पुलिस कर रही है, विदाउट एनी असिस्टेंस कर रही है। हैदर साहब, आपका सिपाही तो बैंकों में इतनी गैर महफूज हालत में रहता है, इतनी बुरी हालत में रहता है। आपका जो सिपाही है वो हेपेटाइटिस सी का शिकार है, हेपेटाइटिस का शिकार है। मैं आपको बताता हूं, अगर आप मुझे बात मुकम्मल करने दें तो मैं आपको उसमें कुछ, मैं डॉक्टर साहब की बात से एग्री इसलिए हूं कि डॉक्टर साहब लाहौर पुलिस को गैजेट्स पर ले गए हैं, इसमें कोई शक नहीं कि लाहौर पुलिस हम ओवरऑल पंजाब पुलिस की, मगर मैं आपको बताऊं कि जो पैथेटिक कंडीशन है वो भी हमने बयान करनी है लाहौर पुलिस की। क्यों हैदर साहब ऐसा नहीं है जैसा ये बता रहे हैं? ऐसा नहीं है। एक मैं इसमें अगर मुकम्मल करूं, दुश्मन से ये हालत जंग है, दुश्मन से जंग लड़ने के लिए कुछ चीजें रिक्वायर्ड होती है, उनमें सबसे पहली प्री रिक्विजिट चीज होती है हौसला, और आपका हौसला तो बहुत है हमारे जवानों में, हौसला बहुत है। ठीक है जी, आप देख लीजिए 270 शहीद इस शहर के हैं। किसी भी फोर्सेस के साथ तो काबिल जायजा ले लीजिए, हर 100 कांस्टेबल्स के ऊपर एक शहीद मौजूद है हमारा। नंबर 1 सर, इक्विपमेंट्स की बात करें, जो फैसिलिटीज दी जा रही है, जो बजट है वो कहाँ लगाया जा रहा है? कहना चाह रहा हूँ कि हौसले से जंग नहीं लड़ी जाती है। अगर एक दहशतगर्द सामने आ गया तो मैं कहूँ मेरे में हौसला है, मेरे पास वेपन ही नहीं है, मेरे पास बुलेट प्रूफ जैकेट ही नहीं है, तो मैं कैसे लड़ पाऊंगा? देखिए हौसले पंजाब पुलिस के जवान है, नो डाउट। पंजाब पुलिस के जो शहीद एहलकार थे, ये डॉक्टर साहब भी उनके घरों में गए हैं, उनकी कुर्बानियों को एक्नॉलेज किया है, मगर मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो पंजाब पुलिस की अगर कुर्बानी है उसको महफूज भी तो करना है। ये टेक्नोलॉजी, ये जो बुलेट प्रूफ जैकेट्स हैं, जदीद असलहा, सर इक्विपमेंट्स की बात करें, इक्विपमेंट्स की बात करें, बजट कहाँ एलोकेट किया जा रहा है, इसकी बात करें। मैं बताता हूँ आपको, बुलेट प्रूफ जैकेट्स अवेलेबल हैं पूरी दुनिया में। फोर्सेस अपने हर सिपाही को बुलेट प्रूफ जैकेट नहीं पहना देती। जो अंदर बैठा हो, काम कर रहा हो डेस्क के ऊपर, उसने बुलेट प्रूफ जैकेट तो नहीं पहननी। जितनी एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट है वो गवर्नमेंट से हम मांग रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं गवर्नमेंट। अच्छा, अभी तक रिक्वेस्ट की जा रही है, आप भी ये बात मानते हैं? रिक्वेस्ट की जा रही है लेकिन चीज अभी पूरी नहीं हुई है। मैं आपको बताऊं, लाहौर पुलिस ने बहुत सी इनिशिएटिव्स लिए हैं। सिचुएशन की बात नहीं करते। डीपीओ बहावल नगर शारक कमाल है, जिन्होंने लाहौर पुलिस के लिए भी काफी काम किया। अब वहां पर पर्सनल बेसिस पे कम्युनिटी पुलिसिंग का कॉन्सेप्ट लाया गया है कि वहां पर मोटर बाइक्स कम थी। पूरे पंजाब में सिर्फ एक लाहौर तो नहीं है ना? इसी तरह पूरे पंजाब में सिर्फ एक लाहौर तो नहीं है। मैं लाहौर के हवाले से अगर बात करूं, कम है, बुलेट प्रूफ जैकेट्स 1400 है, लाहौर पुलिस के पास 1400 बुलेट प्रूफ जैकेट्स हैं। जी जवाब दीजिएगा, इसका हमारे सेगमेंट का वक्त खत्म हो गया। मेरा ख्याल है मुझे बात मुकम्मल करनी चाहिए थी। बुलेट प्रूफ जैकेट्स अवेलेबल हैं, मजीद रिक्वेस्ट की जा रही है, नई फोर्सेस आ रही हैं, डॉल्फिन आ रही है, पुलिस रिस्पांस यूनिट्स आए हैं, एलीट है, उसके अलावा SMGs जो हैं वो परचेज भी की जा रही हैं। टेक्नोलॉजी है उसकी मदद से हम लेटेस्ट इक्विपमेंट जो है वो परचेज कर रहे हैं। चलिए ठीक है हैदर साहब, आपने अपनी बात भी पहुंचाई, लेकिन सवाल ये है, हम बात करते हैं उन एहलकारों की जो फ्रंट पर मौजूद है, जो अपनी जान का नजराना पेश करते हैं, उनको किस तरह से इक्विप किया जा रहा है, उनकी ज़रूरियात का, उनकी जो बेसिक रिक्वायरमेंट है फ्रंट पर खेलते हुए, वो उनको अगर पूरा नहीं किया जाएगा तो किस तरह से वो इस दहशतगर्दी के अफरीद का मुकाबला करेंगे। उस्मान भट्टी आपका बहुत शुक्रिया, डॉक्टर हैदर अशरफ साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, इंशाल्लाह कल दोबारा हाजिर होंगे। मुझे मेहरीन सप्तैन को इजाज़त दीजिएगा, अपनी दुआ में हमें भी याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।